السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت ساری ایسی بھی ہماری بہنیں اور بیٹیاں ہیں جو جوانی کی دلہیز پاس کر چکی ہیں, ان کے والدین کے پاس جہیز کے لیے رقم نہ ہونے کی وجہ سے وہ اپنی جوانی کو قربان کر دیتی ہیں. لیکن ہم مبارکباد پیش کرتے ہیں شاہ سکلین اکیڈمی کے تمام اراکین منتظمین کو کہ الحمدللہ میں نے محسوس کیا کہ 5-15 سال سے ہندوستان کے مختلف شہروں میں اجتماعی شادی کا پروگرام منعقد کرتی ہے, جو نہایت ہی سادگی کے ساتھ جو غریب ضرورت مند لڑکے لڑکیوں کی شادی انجام دے رہی ہے. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس اکیڈمی کو اور ترقی عطا فرمائے. اور حقیقت یہ ہے کہ یہ تنظیم, یہ تحریک جو ہے جہیز مخالف تنظیم اور تحریک بھی کہی جائے, کہ آج دنیا جہیز کے لیے خلاف آواز اٹھا رہی ہے, لیکن اس تنظیم نے الحمدللہ 15 سال پہلے سے یہ کام شروع کر دیا ہے. اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو اس کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق فرمائے. اور آخر میں شاہ ثقلین میں حضور قبلہ کے یوم پیدائش پر ہم مبارکباد بھی پیش کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سبوں کو جو ہے نیک اور صالح زندگی گزارنے کی توفیق فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آدرس فریاد رس روشن زمین شاہ مولانا شرافت در